अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं आपको बताऊंगा कि आशिक जिन क्या होता है, ये औरतों के साथ ज़ना करता है नहीं करता है, और इनका जान कैसे छुड़ाई जा सकती है, ये क्यों होते हैं, ये सारी सिम्टम्स, इसका इलाज, सभी चीज़ें मैं बताऊंगा। पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं हूं डॉक्टर हाफ़िज़ अब्दुस्तार अंजम। आप देख रहे हैं रुक़ैया कुरानी डॉक्टर हाफ़िज़ यूट्यूब चैनल। मेरा दोस्तों, आज जो मौजू है वो है आशिक जिन जो औरतों के साथ ज़िना करता है, या लड़कों के साथ जो जिन्नियाँ होती हैं, फ़ीमेल जिन्नात होती हैं, वो ज़िना करती हैं। वो क्यों होता है, कैसे होता है, ये आपको दिलचस्प मौजू लगेगा, लेकिन ये बहुत ही दिलदोज़ और बहुत ही जला कर रख देने वाली बातें हैं इसके अंदर जो मैं आपको बताऊंगा, और सब हक़ाइक़ हैं। हमारी जो हकीकी ज़िंदगी है, जो ग्राउंड रियलिटी है, वो मैं आपको बताऊंगा। मेरे पास ऐसे बहुत से मरीज़ों की, औरतों की, बच्चों की ऐसी ऐसी हिस्ट्रियां हैं जिन्होंने मेरे साथ शेयर किया है, और सच्ची हक़ाइक़ हैं। अक्सर लोग तो ये उनको साइकी समझ लेते हैं, या हमारा इस किस्म का कल्चर नहीं है, माहौल नहीं है, या हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास इतना नॉलेज नहीं है कि हम इस चीज़ को समझ सकें या कुछ कर सकें। पहले नंबर पर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मियाँ बीवी आपस में हम बिस्तरी करते हैं, हम बिस्तरी की दुआ नहीं पढ़ते, तो शैतान उनके साथ शामिल हो जाता है। यहीं से हमारा काम ख़राब होता है। वो दुआ क्या है? छोटी सी दुआ है, अल्लाहुम्मा जन्निबना शैताना व जन्निबिश शैताना मा रज़क़तना। यही दुआ है। जब हम नहीं पढ़ेंगे तो यहीं से हमारी बुनियाद गलत हो जाएगी। हम बिस्तरी करेंगे, अगर इसमें औरत ने कंसीव कर लिया, प्रेगनेंसी हो गई, हमल हो गया, वो बच्चा जो होगा उसके अंदर तो शैतानियत यहीं से बुनियाद रख दी गई है, वो शामिल हो गया है शैतान। आगे जाके हमारे लिए भी वो बायस शर्मिंदगी, बायस परेशानी बनेगा, और अपने लिए तो उसने बनना ही बनना है। क्यों ना हम सुन्नत नबवी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हुए तमाम जो हमारी लाइफ है, हमारी मामूलात ज़िंदगी हैं, उनको हम अपनी कुरान और शरीयत के मुताबिक ढाल लें, तो हमारा इसी में तहफ़्फ़ुज़ है, इंसानियत का इसमें तहफ़्फ़ुज़ है। एक वक़्त होता था कि मुसलमानों को देखकर लोग कलमा पढ़ लेते थे। वो क्या थे? मुसलमान थे। कैसे मुसलमान थे? मुसलमान तो हम भी हैं। अब हमारे ज़हन में ये बात आएगी कि मुसलमान हैं हम, मुसलमान तो हम भी हैं, लेकिन हम हैं मुसलमान सिर्फ नॉलेज वाले, इल्म वाले। हमारे पास इल्म है, अमल नहीं है। कुरान और शरीयत क्या है कि अपने ऊपर उसको ओढ़ लो, अपने ऊपर पूरा उसका प्रैक्टिकल करो। हमारी जो अमली ज़िंदगी है, प्रैक्टिकल लाइफ है, उसके अंदर उसको अपना लो। लोग आपको देखकर ही इंशाल्लाह मुसलमान भी होना शुरू हो जाएंगे, आपसे मुतासर होना भी शुरू हो जाएंगे, और आपकी रिस्पेक्ट भी बढ़ेगी। बेशक आप किसी इंग्लिश मुल्क में हैं, पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, दुनिया के किसी भी कोने में हैं, जब आप अपने ऊपर कुरान और शरीयत को ओढ़ लेंगे, मुसल्लत कर लेंगे, तो अल्लाह की ज़ात बरक़ात आपके साथ शामिल कर देंगे। हम कोई सर्विस करते हैं, काम करते हैं, हमारे अंदर ये ऑनेस्टी नहीं होती कि हम ये देखें कि हमने इससे लाखों रुपया सैलरी लेनी है, कि हमने इसका हक़ अदा किया है। यहीं से हमारा मामला बिगड़ जाता है। अब हम असल मौजू की तरफ जाते हैं कि जब ये हमारा ये मामला होता है कि हम बिस्तरी करते हैं, उसके अंदर दुआ नहीं पढ़ते, तो शैतान शामिल हो जाता है। फिर अगले जो हमारे मामलात होते हैं, हमारी ज़िंदगियों में शरीयत नहीं है, कुरान और हदीस पर हमारा अमल नहीं है, हमारे घर के माहौल इस किस्म के हैं, गाना बजाना है, धूम धड़का है, सब कुछ है। ये क्या है? ये शैतान के काम हैं सारे। जब घर में दाखिल होना है तो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहना है। बेशक घर में कोई भी नज़र ना आए, आपको कोई नज़र आ रहा है कि कोई अंदर कोई जिन्नात है, कोई खबीस रूह है, कोई जादूगर जिन हो सकता है, कोई आशिक जिन हो सकता है, कोई आशिक जिन्नी हो सकती है। फिर जब अपने कमरे के अंदर जाएं, अपने दफ्तर के अंदर जाएं, फिर भी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह कहें।
جب آپ سلامتی بھیجیں گے تو شیطانیت تو وہاں رہے گی نہیں. سلامتی وہاں ہوتی ہے، سلامتی وہاں پر اثر کرتی ہے، یہاں پر رحمانیت ہوتی ہے. اللہ کی ذات رحمان ذات ہوتی ہے. جب ہم سلامتی بھیجیں گے تو یہ ساری چیزیں بھاگ جائیں گی. جب ہم ٹوائلٹ یوز کرتے ہیں تو اس وقت بھی ٹوائلٹ کو جانتے وقت جو دعا ہے اس کو پڑھیں، ٹوائلٹ سے فارغ کر دعا کو پڑھیں. یہ معمولات بنا لیں. پھر دوسرا ہمارا جو ہوتا ہے کہ ہم اپنے سٹینڈرڈ بنا لیتے ہیں خود ہی، بچوں کے یا ہمارے بچیاں جو ہوتے ہیں وہ اپنے سٹینڈرڈ بنا لیتے ہیں کہ ہم نے میرج، انہوں نے خواب دیکھے ہوتے ہیں نا کہ ہم نے شادی اس قسم کے بندے سے کرنی ہے، یا لڑکے کی سوچ ہوتی ہے کہ ہم نے اس قسم کے لڑکی میں نے لینی ہے. نہ وہ ملے، نہ وہ سٹینڈرڈ بنے، نہ وہ ملے، نہ شادی ہو. جب شادی نہیں ہوتی تو یہ جو عاشق جنات ہوتے ہیں یا عاشق جنیاں ہوتی ہیں ان کو موقع مل جاتا ہے. ان بچوں پر وہ مسلط ہو جاتے ہیں. ان کی جو شہوانی ان کے اوپر جو شہوانی خیالات ہوتے ہیں ان کے اندر یہ مبتلا ہو جاتے ہیں. شہوانی جذبات جو ہوتے ہیں ان کے اوپر حاوی ہو جاتے ہیں، یعنی سیکسول ڈیزائر جو ہوتی ہے ان کی بڑھ جاتی ہے. پھر کیا ہوتا ہے کہ بلکہ یہ بعض دفعہ یہ بچے آپ نے دیکھا ہوگا اکثر گھروں میں یہ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لیتے ہیں، یعنی کمرے کے اندر بند رکھنا، لوگوں کے اندر بیٹھنا اٹھنا نہیں ہے، لوگوں کے ساتھ زیادہ باتیں نہیں کرنی. کیا ان کے اندر سیکسول ڈیزائر زیادہ ہوتی ہے، شہوانی غلبہ زیادہ ہوتا ہے. وہ تنہائی میں رہ کر اس سے لطف اندوز ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی ان کی تباہی کا کام شروع ہو جاتا ہے. ایسے میرے پاس مریض ہیں جن کے ساتھ یہ معاملات ہوئے ہیں کہ وہ فزیکلی محسوس کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے. ان کی جو عضو مخصوص ہے، عورتوں کے جو عضو مخصوص شرمگاہ ہوتی ہے ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہو رہی ہے، یعنی ان کے ساتھ فزیکلی کچھ جن جو ہے ان کے ساتھ زنا کر رہا ہے. اسی طرح لڑکوں کا، مردوں کا بھی معاملہ ہے کہ ایسی کہانیاں ہیں جو بالکل سچی ہیں. ایک تو بندے نے مجھے بتایا، وہ بلکہ یہاں پاکستان کا تھا بھی نہیں، وہ انگلینڈ کا تھا. اس نے وہاں سے مجھ سے رابطہ کیا. اس نے کہا کہ میرے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ مجھے پتہ لگتا ہے کہ میرے پاس ایک عورت آتی ہے، عورت کی شکل میں، وہ میرے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتی ہے، میری سیکسول ڈیزائر کو جگاتی ہے. اس کے بعد مجھے ہپناٹائز کر دیتی ہے کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلتا. میں جیسے بے ہوش ہو جاتا ہوں، کچھ دیر کے بعد جب مجھے ہوش آتا ہے تو وہ بھی نہیں ہوتی، اور میرا جسم جو ہوتا ہے تھکا ماندہ ہوتا ہے، بالکل اتنا ٹائٹنس ہوتی ہے کہ میں بتا نہیں سکتا. اس کے ساتھ کیا تھا، یہی معاملہ ہوتا تھا کہ وہ جو آتی تھی وہ جنی تھی، فیمیل جن تھی، وہ آ کے اس کے ساتھ زنا کرتی تھی. ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جب ہم شادیوں کو لیٹ کرتے ہیں پھر بھی یہ مسئلہ بنتا ہے. جب ہمارے گھر میں دینی ماحول نہیں ہوگا، جب ہم بستری کے وقت یہ دعا نہیں پڑھیں گے تو یہ شیطان ہماری زندگی کے اندر داخل ہو جائے گا، ہمارے ہر گوشے کے اندر وہ داخل ہو جاتا ہے. دوستو ان چیزوں کا خیال کریں. اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا علاج کیا ہے. جو اس میں مبتلا ہو چکے ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں. وہ یہ کریں، ایک تو اپنی زندگی کو قرآن و حدیث کے مطابق ڈال لیں. عورتیں ہیں، ان کے لیے حکم ہے کہ جو عورت گھر سے تیار ہو کر خوشبو وغیرہ لگا کر میک اپ کر کے نکلتی ہے، جب وہ گھر کو آئے تو اس کو غسل کرنا چاہیے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غسل کرنا چاہیے، وہ زانیہ عورت ہے. کتنا سخت حکم ہے. ہم نے کبھی سوچا گھر میں اپنا جو بھی آپ نے کرنا ہے، بننا سنورنا ہے، گھر کے اندر بنو، خوشبو وغیرہ لگاؤ، یہ بہت اچھی بات ہے. گھر کے اندر خوشبو لگانا اس کا بینیفٹ ہے. اسی طرح لڑکے ہیں، لڑکے جو ہیں وہ اپنی تنہائی کو اللہ کی یاد میں مشغول ہو جائیں، نماز روزے کا خیال کریں، اور صبح و شام لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، کم از کم 300 دفعہ. یہ جو لوگ متاثر ہو چکے ہیں، بے شک کوئی لڑکی ہے، عورت ہے، بے شک کوئی مرد ہے، لڑکا ہے، وہ یہ صبح و شام 300 دفعہ اس کو پڑھنا شروع کر دے. اور اس کے ساتھ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ 7 تسبیحیں 700 دفعہ صبح، 700 دفعہ شام کو یہ پڑھنا شروع کر دیں. انشاءاللہ شیطان ان کے قریب آئے گا بھی نہیں. عاشق جننی جو ان کے ساتھ زنا کرتے ہیں وہ کبھی بھی ان کے نزدیک نہیں بھٹکیں گے. دوستو میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، دوستوں رشتہ داروں میں شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیں. اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے ہیپی. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.